الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقضوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی و بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا، جن اور انس کا، میرا اور آپ کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق دین اسلام کی ایک ایک بات، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند اور ناپسند کی ہر بات، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی دلانے والی ہر بات سے ہم اور آپ کو واقف کروایا. اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے جنہوں نے ہمارے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات کو سمجھایا، خود اپنایا اور اپنی زندگی میں ایک عملی نمونہ پیش فرمایا، آخری جمعہ آج کا دن عاشورہ ہے. عاشورہ 10 محرم کو کہتے ہیں، محرم کی 10ویں تاریخ عاشورہ کہلاتی ہے. عاشورہ کا معنی 10واں دن کا ہے،
اس دن کی اسلامی شریعت میں بڑی اہمیت ہے اور اس دن کی بڑی فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث میں اور اس سے پہلے خود قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے۔ آج کا دن حرمت والے مہینوں میں سے ایک دن ہے، محرم کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے اور اسی مہینے کا یہ دسواں دن ہے۔ اس کی ایک فضیلت تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن کو حرمت والے مہینوں کا ایک دن بنایا ہے، دوسری فضیلت یہ ہے کہ اس مہینے کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ کہا، شہر اللہ المحرم، ماہ سراسر اللہ تعالیٰ کے، سب کو اللہ ہی نے بنایا ہے اور ہر مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہونی چاہیے، لیکن مہینوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ محرم کو شہر اللہ کہا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ ہے۔ اس اعتبار سے بھی آج کا دن اہمیت اور فضیلت کا ہے کہ یہ اس مہینے کا ایک دن ہے جس مہینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا مہینہ قرار دیا ہے۔ آج کا دن اس حیثیت سے بھی فضیلت والا ہے کہ آج ہی کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کو ہلاک اور برباد کیا تھا، اسے سمندر کے اندر ڈبویا تھا، غرق کیا تھا اور اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کو آج ہی کے دن فرعون کے ظلم و ستم سے اور زندگی میں جو آزمائش ان کے اوپر مسلط تھی، اس دنیا کے اندر ایمان لانے کی وجہ سے آزمائے گئے تھے، ستائے گئے تھے، پریشان کیے گئے تھے، اور تمام حالات سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجات دلائی تھی، یہ آج ہی کا دن تھا۔ آج کے دن کی فضیلت اس اعتبار سے بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے دن کے روزے کی تلقین فرمائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے، جب تک ماہ رمضان کے روزے فرض نہیں ہو گئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محرم کے ان روزوں کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رمضان کے روزے فرض کر دیے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان روزوں کی فرضیت تو ثابت کر دی، لیکن اللہ کے نبی نے ان دن کو خاص طور پہ روزہ رکھنے کی ترغیب دلائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرائض کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ مجھے اس بات کی امید ہے، اللہ تعالیٰ سے مجھے امید ہے اس بات کی کہ آج کے دن کے روزے کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک سال کے گناہ معاف فرمائیں گے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں آج کے دن کی فضیلت کئی حوالوں سے، اور اس اعتبار سے اگر دیکھیں تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا دن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا دن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کا دن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے نیک اعمال کے ذریعے قربت بڑھانے کا دن ہے، نیک اعمال کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب بندے بننے کا دن ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ آج کے دن یہود روزہ رکھ رہے ہیں، 10 محرم کا روزہ یہود رکھ رہے ہیں، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی سے، جیسے میں نے بتلایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے جاہلیت ہی سے ان روزوں کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اہتمام تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آنے کے بعد جب یہ دیکھا کہ یہود بھی اس دن روزہ رکھتے ہیں تو پوچھا کیوں رکھتے ہو، انہوں نے کہا کہ آج ہی کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو فرعون کے ظلم سے نجات دی تھی، بنی اسرائیل کو نجات دی تھی، اور فرعون کو آج ہی اللہ تعالیٰ نے ہلاک و برباد کیا تھا، غرق کیا تھا، اس لیے شکر کے طور پہ ہم روزہ رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شکر گزاری کے اور شکر گزاری کے جذبے میں روزہ رکھنے کے تم سے کہیں زیادہ حقدار تو ہم ہیں، اس لیے کہ موسیٰ کی تعلیمات سے تم نے انحراف کیا، اس پہ ایمان نہیں لائے،
لیکن ہم نے موسیٰ کی تصدیق کی اور موسیٰ کی تعلیمات ہی کی طرف میں بھی دعوت دے رہا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا کہ تم سے زیادہ موسیٰ کی اتباع کا یا موسیٰ کی اس سنت کا یا موسیٰ علیہ السلام کی اس مناسبت سے اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کا حقدار تو میں ہوں, ہم ہیں, امت محمدیہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. حاضرین گرامی, بات کر کر کی شروعات میں نے اس دن کی اسلامی شریعت میں جو حیثیت ہے اس سے کی, اس لیے کہ یہ مہینہ آتا ہے اور یہ دن گزر جاتا ہے, لیکن جس طرح میرے اور آپ کے سماج کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ سنتوں کا لوگوں کو علم نہیں ہے, بدعتوں کا اہتمام لوگوں کے پاس زیادہ ہے, سنتوں کی پہچان لوگوں کو نہیں ہے, بدعتوں کے سلسلے میں لوگ بڑی فکر مندی کے ساتھ اہتمام کرتے ہیں, اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سنتیں غائب ہو جاتی ہیں, بدعتیں سنتوں کی جگہ لے لیتی ہیں. آج کے دن کا معاملہ بھی کچھ ایسا ہی ہے. یہ عبادت کا دن ہے, یہ اسلامی شریعت کی نظر میں بڑی فضیلت والا دن ہے, یہ آج کا دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے قربت کا دن ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اپنے آپ کو اجر عظیم کا, ایک سال کے گناہوں کا کفارہ یا اس گناہوں کے کفارے کا مستحق بنانے کا دن ہے. لیکن افسوس اس کا ہے کہ اس دن کی پہچان ان سنتوں کے حوالے سے یا ان شرعی حوالوں سے سماج میں کم ہے یا نہیں ہے, لیکن اس کے مقابلے میں لوگوں کے نزدیک ایک تاریخی سانحے کے حوالے سے اس دن کی پہچان بہت زیادہ ہو چکی ہے. اب میں اور آپ اس بات سے اچھی طریقے سے واقف ہیں کہ عاشورہ کا یہ دن جب آتا ہے تو لوگوں کے لیے یہ ماتم کا دن ہے, لوگوں کی نظر میں یہ رونے دھونے کا دن ہے, لوگوں کی نظر میں کپڑے وپڑے پھاڑنے کا, اپنے گریبان چاک کرنے کا دن ہے, لوگوں کی نظر میں یہ رونے کا دن ہے, لوگوں کی نظر میں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر سے بڑھ کر اس دن پیش آئے ہوئے ایک واقعے پر غم گساری کا دن ہے, اپنے غم کے اظہار کا دن ہے. بھائی یہ بات یاد رکھو, اسلامی شریعت کے سلسلے میں سلف صالحین میں سے کئی ایک نے بات نقل کی ہے کہ امت کے اندر جب کبھی کوئی بدعت ایجاد کی جائے گی اس امت کے اندر سے سنت اٹھا لی جائے گی, اور یہی بات اس دن پر صادق آتی ہے کہ اس دن کے اندر لوگوں نے کچھ ایسے کام کیے, کچھ ایسی باتیں کی کہ جن کے نتیجے میں لوگوں نے اس دن سے متعلق فضیلتیں بھلا دی, اس دن کی اہمیت بھلا دی, اس دن کی حیثیت اور اس دن روزہ رکھنے کی جو سنت تھی اس سنت کو لوگوں نے بھلا دیا. اور اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو شہید کیا گیا, حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تھا, کربلا میں انہیں پیاسا رکھا گیا تھا, اس حوالے سے لوگوں نے آج شربت پلانے کا دن بنایا. اسلام کی نظر میں یہ آج کا دن روزہ رکھنے کا دن ہے, اور لوگوں نے حضرت حسین کی محبت کا نام دے کر آج لوگوں کو اچھے مشروبات پلانے اور آج کے دن اچھے خاصے شربت لوگوں کو پلانے کا دن لوگوں نے اس کو بنا لیا. میں بات جو آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں اسی بنیادی نقطے کی طرف اشارہ ہے کہ آج کے دن کو لوگوں نے سنت کے مقابلے میں ایک بدعت کا دن بنایا, سنت اس سماج کے اندر سے رخصت ہوئی, سنت اس سماج کے اندر سے نکل باہر گئی. بھائیوں جو بات آپ کو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں یہ ہے کہ آج سماج میں اگر ہم اور آپ اسلامی شریعت پر عمل کرنے کی بات کرتے ہیں, ہم اپنے گھر میں بھی عبادتوں کو لازم پکڑیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کی پابندی کو اپنی زندگی کا حصہ یہاں بھی بنائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کی پابندی کو اپنے بازار میں بھی لائیں, ہم اپنی تجارت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو لائیں, ہم اپنی صبح و شام میں بھی لائیں, اپنے ماہ و سال میں بھی لائیں, اور ایسی جب مناسبتیں آتی ہیں ان دنوں کی جو پہچان اصل ہے جن سنتوں کے حوالے سے اس کی پہچان ہوتی ہے اسی حوالے کو سب سے پہلے لوگوں کے سامنے لانے کی ہم اور آپ کوشش کریں, یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی. اسی طرح یہ جو سنت کی جگہ بدعتوں نے لی, سنت کی جگہ غلط رسم و رواج نے لی ہے, سنت کی جگہ بے دلیل کاموں نے لی ہے, یہ اسی طریقے سے بدلے جا سکتے ہیں کہ ہم اور آپ ان سنتوں کو زندہ کریں, ان سنتوں کا اہتمام کریں, ان سنتوں کو عام کریں, اور سماج کے اندر اپنی زندگی کے اندر ہمیشہ ان سنتوں کا تذکرہ اپنی زبان پہ عام رکھیں تاکہ لوگوں کو عاشورے کے دن کی اصل حیثیت یاد رہے اور اسی کے مطابق اس عاشورے کو گزار سکیں. جہاں تک بات ہے
آج کے دن لوگ جو ماتم مناتے ہیں، حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت میں سلسلے میں کچھ بنیادی باتیں آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اس لیے یہ واقعہ ایک طرف تو حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے کہ جن سے محبت رکھنا تینوں ایمان کا حصہ، جن سے محبت میرے اور آپ کے تینوں ایمان کا کمال ہے، جن سے محبت پر مجھ کو اور آپ کو ثواب ملے گا، اور نعوذ باللہ اگر کسی ظالم کے دل میں ان کے متعلق کوئی غلط خیال بھی آتا ہے، اس آدمی کے ایمان میں براہ راست اثر پڑتا ہے، اس کا ایمان متاثر ہوتا ہے، اس کے ایمان میں کمی آتی ہے. یہ اتنا اہم مسئلہ ہے. اور دوسری طرف حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے سارے کو لے کر سماج کے اندر بہت ساری غلط فہمیاں لوگوں نے اپنائی ہوئی. اسی لیے آج میں چاہتا ہوں کہ کچھ بنیادی مسائل بڑی تیزی کے ساتھ آپ کے سامنے نکات کی شکل میں رکھوں، تاکہ جب ہم اس دن کا سامنا کریں تو پورے علم کے ساتھ، پوری سمجھداری کے ساتھ اس دن کا سامنا کریں. بھائیو، سب سے پہلی بات جو آپ کے سامنے میں بتانا چاہتا ہوگی کہ یہ دن تاریخ اسلام کا ایک دن ہے. تاریخ اسلام کے مختلف دنوں کے اندر مختلف حادثات پیش آئے، مختلف سانحے پیش آئے. آپ کو پتا ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا جنگ احد کے اندر. لوگوں کو آج کی تاریخ معلوم ہے، لیکن حضرت حمزہ کی شہادت کا دن کسی کو نہیں معلوم ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا، مظلوم شہید حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لوگوں کو ان کی تاریخ شہادت نہیں معلوم ہے. حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کیا گیا، لیکن ان کی تاریخ لوگوں کو معلوم ہے. جو مسئلہ آپ کے سامنے اس حوالے سے بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جس طرح حضرت حمزہ کی تاریخ شہادت کے معلوم نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے تینوں ایمان میں کوئی کمی نہیں آتی، جس طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ وفات کا علم نہ ہونے سے آپ کے تینوں ایمان میں کسی قسم کی کمی نہیں آتی، اسی طرح اگر حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن آپ کو معلوم نہ ہو، یہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے کربلا کے بارے میں آپ کے پاس کوئی معلومات نہ ہو، کوئی جانکاری نہ ہو، آپ اس کی جانکاری حاصل نہ کریں، اس کے لیے کسی قسم کی کوشش نہ کریں، آپ اس دنیا میں آئیں، دین کے بنیادوں پہ عمل کریں، دین جتنا معلوم ہو عمل کر کے آپ چلے جائیں، اس واقعے سے متعلق، اس سانحے سے متعلق آپ کے اندر کسی قسم کا علم نہیں، آپ جانتے نہیں. سب سے بنیادی مسئلہ یہی جانتے ہیں کہ آپ کے دین و ایمان پر اس کی وجہ سے کوئی کمی نہیں آتی. بھائیو، اس لیے کہ لوگوں نے اس مسئلے کو اس حیثیت سے بہت زیادہ اہمیت دی ہے کہ بہت سارے لوگوں کے نزدیک یہ مسئلہ دین و ایمان کا مسئلہ بن گیا ہے، بہت سارے لوگوں کے نزدیک یہ مسئلہ حق و باطل کی پہچان کا مسئلہ بن گیا، بہت سارے لوگوں کے نزدیک یہ واقعہ کسی بھی آدمی کے مسلمان ہونے نہ ہونے کا معیار بن گیا. آپ یہ بات یاد رکھیں، حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے متعلق سب سے بنیادی مسئلہ یہی ہے کہ ہم اور آپ یہ بات جان لیں کہ ایک عام مسلمان اگر اس واقعے سے متعلق تفصیلات سے ناواقف ہے، اس واقعے کے تعلق سے بالکل لا علم ہے، تو آدمی کے دین و ایمان پر کوئی اثر مرتب نہیں ہوگا. اس آدمی کے اپنے واجبات، اپنے فرائض سے واقفیت اور ان پر عمل کرنا ہی اس کی نجات کے لیے کافی ہوگا. یہ سب سے اہم مسئلہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت یعقوب، حضرت اسحاق وغیرہ کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا تلک امت قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون. کہا کہ یہ ایک امت ہے جو گزر چکے، قد خلت زمانہ ہوا وہ جا چکے، انہوں نے جو عمل کیا وہ عمل ان کو فائدہ پہنچائے گا، اور تم جو عمل آج کرو گے تمہارا عمل تمہیں فائدہ پہنچائے گا. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو عمل وہ کرتے تھے اس کے بارے میں تم سے پوچھا نہیں جائے گا. یاد رکھیں اہل سنت والجماعت کے پاس، سلف صالحین کے نزدیک حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے واقعے کی یہی حیثیت ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ نہیں جانتا کہ حضرت حسین کیوں نکلے تھے، کربلا تک کیوں پہنچے تھے، سامنے کے ظالموں نے حضرت حسین ابن علی کے ساتھ کیا معاملہ کیا تھا اور کیوں کیا تھا، اگر کوئی آدمی نہیں جانتا
پر روز قیامت آدمی سے یہ نہیں پوچھا جائے گا تو نے معلوم کیوں نہیں کیا، یہ سوال آدمی سے نہیں کیا جائے گا. روز قیامت اس سے متعلق آدمی کو پوچھا نہیں جائے گا، یہ بنیادی مسئلہ. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ اگر آپ نے اپنی طرف سے آگے بڑھ کر اس مسئلے پر بات کی، اس مسئلے پر کوئی تبصرہ کیا، اس مسئلے پر کوئی کمنٹ کیا، اور اس مسئلے پر آپ نے اپنی طرف سے کوئی رائے بنا لی اپنی، اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کا حساب و کتاب لیا جائے. ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ نے آپ کے دین و ایمان کا مسئلہ نہیں بنایا، لیکن اگر آپ نے اپنی طرف سے پڑھ کر اس مسئلے کو اگر ہاتھ میں لیا، تب پھر عدل و انصاف کے ساتھ، صحیح حوالوں کے ساتھ، صحیح شواہد کے ساتھ، اور اسلامی شریعت کے روشنی میں صحیح انداز سے اس واقعے سے متعلق معلومات آپ کے پاس ہونی چاہیے. یہ موقع میں نے اس نقطے کو کیوں اٹھایا؟ بھائیوں، ایک مسلمان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ دین کی جتنی باتیں مجھ سے متعلق ہیں میں ان پر محنت کر کے ان میں اپنی کامیابی کی فکر کرتا جاؤں، اور اگر آپ کسی مسئلے کو اپنی ذمہ داری سے آگے بڑھ کر اختیار کر رہے ہیں، اپنا رہے ہیں، تب پھر آپ کو چاہیے کہ آپ سب سے پہلے اس مسئلے سے متعلق صحیح معلومات کو اکٹھا کریں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے جو معلوم ہوا وہ میں نے کہہ دیا، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میری سمجھ میں جو آیا وہ میں نے کہہ دیا. آپ کو وہی کہنا پڑے گا، وہی ماننا پڑے گا جو اس واقعے کی سچائی ہے، اس واقعے کی حقیقت ہے. معاف کیجیے، آدھا اور آپ جس سماج اور معاشرے میں جیتے ہیں، نئے زمانے کے کچھ نئے وسائل جب سے آئے، نئے زمانے کے جب سے وسائل آئے، یہ فیس بک کا معاملہ، یہ واٹس ایپ کا معاملہ، یا پھر انٹرنیٹ کے مختلف ذرائع، ان سب کی وجہ سے لوگوں نے اپنی زندگی کا ایک مشغلہ یہ بنا لیا کہ محرم کا مہینہ آتا ہے، ایک طرف سے دوسری طرف آنے والے میسیجز کو آگے بھیجا جاتا ہے، فارورڈ کیا جاتا ہے. حالانکہ انہیں نہیں پتا کہ جو بات مشتق آ رہی ہے وہ کتنی سچی ہے، کتنی جھوٹی، یہ کس حد تک صحیح ہے، اس میں غلطی کہاں. لوگوں نے ایک ایسا مسئلہ جس مسئلے کو اللہ تعالیٰ نے ان کے دین و ایمان کا مسئلہ نہیں بنایا تھا کہ جاننا ضروری ہے، اللہ نے یہ درجہ نہیں دیا تھا، اس مسئلے کو لوگوں نے اپنی مصروفیات میں داخل کر لیا. اس فرق کو لوگ سب سے پہلے یاد رکھیں. آپ اپنے دین و ایمان کی سلامتی چاہتے ہیں، آپ ایک مجمل بات کہ میں تمام مومنین سے محبت رکھتا ہوں، تمام صحابہ سے محبت رکھتا ہوں، اور آل بیت رسول پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے محبت رکھتا ہوں، اور نبی کے خاندان کے افراد سے بھی محبت رکھتا ہوں، حسن و حسین سے محبت رکھتا ہوں، اس ایمان کے ساتھ آپ رخصت ہو گئے تو آپ کا ایمان انشاءاللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی کی ضمانت ہے. یہ ضروری نہیں کہ آپ یہ ساری تفصیلات جانے اور ان میں داخل ہوں، لیکن اگر آپ نے نئے زمانے کے اندر جو باتیں آپ تک آتی ان میں اگر آپ نے دلچسپی لی، تو پھر آپ کو سچائی کی تلاش کرنی پڑے گی. بغیر سچائی کے جانے ہوئے معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. میں یہ بات پہلی ذکر کرنے کے بعد آپ کے سامنے اسی حوالے سے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ اب یہ صورتحال ہے کہ بہت سارے واعظی جو پروگراموں میں کھڑے ہو کر واقعہ کربلا کی تفسیرات سناتے ہیں، یا بہت سارے وہ لوگ جو واٹس ایپ یا پھر فیس بک یا دیگر ذرائع سے، انٹرنیٹ کے ذرائع سے آپ کے پاس تقریریں بھیجا کرتے ہیں، یا بہت سارے لوگ چینلوں پہ بیٹھ کر دیکھا کرتے ہیں، ان سب لوگوں کا یہ المیہ ہے کہ اب لوگ جو واقعات سنا دے گئے ساری باتیں اپنی طرف سے اپناتے چلے گئے، اور بنا سوچے سمجھے ایسی بہت ساری باتیں اپنے دل و دماغ میں بٹھانی جن کی اسلامی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ملتی ہے. میرے بھائیوں، واقعہ کربلا کیا تھا؟ واقعہ کربلا کیا تھا اور اہل سنت و جماعت کی نظر میں اس واقعے کی حیثیت کیا ہے؟ میں بڑی تیزی کے ساتھ ایک 5-7 منٹ کے اندر آپ کے سامنے اس کا خلاصہ رکھ دیتا ہوں. معاملہ یہ ہوا کہ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب شہید کیا گیا، حضرت حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنائے گئے. اس وقت تک حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کے درمیان حضرت عثمان کے قاتلین سے خون کا بدلہ لینے کے سلسلے میں اعتراض اختلاف باقی تھا. حضرت معاویہ یہی کہہ رہے تھے کہ میں آپ کی بیعت میں آؤں گا، ایک مرتبہ آپ قاتلین عثمان سے بیعت لے لیں، اور حضرت علی کا یہ کہنا تھا کہ آپ پہلے بیعت کر لیں، مرکز خلافت کو مضبوط کریں، پھر اس کے بعد ہم لوگ خون کا بدلہ لینے کی بات کریں گے. اس لیے کہ حضرت عثمان کے بعد جو انتشار تھا، اس انتشار کے بعد بڑی مشکل سے امت متفق آپس میں ہو پا رہی ہے. اسی نقطۂ نظر کے اختلاف کو اہل سنت و جماعت کا ماننا یہ ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ
اور حضرت علی دونوں کے دونوں مجتہد تھے، دونوں کے دونوں مجتہد تھے۔ ان کے اجتہاد میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجتہاد صحیح تھا، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس اجتہاد میں غلط تھے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ مجتہد اگر اجتہاد کے بعد غلطی کرتا ہے پھر بھی اسے ایک اجر اللہ تعالیٰ نواز دے، ایک اجر سے حضرت معاویہ اس ایک اجر کے مستحق، اور اگر مجتہد اجتہاد کے بعد صحیح نتیجے تک پہنچتا ہے اسے اللہ تعالیٰ ڈبل اجر دیتے، ایک اجتہاد کرنے کا اور دوسرا صحیح نتیجے کو پا لینے کا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے حقدار قرار پائے۔ جب حضرت علی کی وفات ہوئی، شہادت ہوئی، تو حضرت علی کی شہادت کے فوراً بعد حضرت حسن خلیفہ بنے، لیکن حضرت حسن نے دیکھا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر خون کے بدلہ لیے تیار ہو نہیں ہو رہے، تو حضرت حسن نے ایک اور سوچا، بجائے اس کے کہ اپنے اوپر ذمہ داری لو، اس امت میں صلح کے خاطر میں اپنے حق سے دست بردار ہو کر حضرت معاویہ کے حوالے خلافت کر دیتا ہوں، اپنے بجائے میں ان کو خلیفہ مان لیتا ہوں۔ پہلے بھی حسن نے پیشن گوئی فرمائی تھی کہ میرا یہ بیٹا یعنی حسن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے میری امت میں اصلاح کی بنیاد رکھیں گے، اور یہی ہوا۔ حضرت حسن کے حضرت معاویہ کو خلیفہ تسلیم کرنے کے ساتھ امت پوری کی پوری حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں متحد ہو گئی۔ اب حضرت معاویہ نے تقریباً 20 سال بحیثیت خلیفہ حکومت کی۔ 67 ہجری میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال جب ہوا تو انتقال ہونے سے پہلے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعض صحابہ سے اور دیگر بعض ان افراد سے جو حکومت کے معاملات میں ان کے مشیر تھے مشورہ کرنے کے بعد یزید ابن معاویہ یعنی اپنے بیٹے کو خلیفہ متعین کر دیا، اپنے بعد نامزد کر دیا کہ میرے بعد یزید خلیفہ ہو، خلیفہ میرے بعد خلافت یزید کے پاس آئے گی۔ یہ بات حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا دی، لیکن حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے سے اندیشہ تھا کہ کچھ لوگ اس سے اختلاف کریں گے۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خاص طور پر یزید کو نصیحت فرمائی کہ تم خیال رکھنا حسین ابن علی کے ساتھ ہمیشہ بہتر معاملہ کرنا۔ جن لوگوں سے اختلاف کی امید تھی ان کے بارے میں حضرت معاویہ نے خصوصی تاکید کی۔ ہوا یہی، حضرت معاویہ کا انتقال ہوا، یزید ابن معاویہ جس طرح معاہدہ یا جو ہے عہد پر لیا گیا تھا، لوگوں نے یزید ابن معاویہ کو اپنا خلیفہ منتخب کر لیا۔ اور یہ بات آپ اچھی گہرائی کے ساتھ سنیں، مسلمانوں نے عام مسلمانوں سب سے پہلے ملک شام کے اندر، پھر اس کے بعد دوسرے علاقوں کے گورنروں کے ذریعے خلیفہ کی حیثیت سے یزید ابن معاویہ کے لیے بیعت کا مطالبہ کیا گیا۔ تقریباً سارے علاقے کے لوگوں نے علاقے کی بنیاد پر اگر آپ کہے تو بیعت کر لی، سارے لوگوں نے بیعت کی، لیکن صحابہ میں سے حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت عبداللہ ابن زبیر اور حضرت حسین ابن علی، ان لوگوں کو اس بات پہ اعتراض تھا کہ والد کے بعد بیٹے کو خلیفہ بنانا یہ اچھی مثال نہیں بنے، اس کے بجائے ہونا یہ چاہیے کہ اس کے بعد مسلمان اپنے میں سے جس کو بہتر سمجھے منتخب کر لیں۔ لیکن چونکہ خلافت تسلیم کر لی گئی تھی، حضرت عبداللہ ابن عمر نے بھی تسلیم کر لی، عبداللہ ابن عباس نے بھی تسلیم کر لی، عبداللہ ابن زبیر سے بھی تسلیم کروا لی گئی، لیکن ہوا کیا، میں آپ کے سامنے بات کرتا ہوں، حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خصوصی طور پہ بیعت لینے کے لیے ہدایت وہاں سے بھیجی گئی، مرکز سے بھیجی گئی، حضرت حسین ابن علی مدینہ کے اندر موجود ہیں۔ گورنر نے حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا کہ آپ بیعت کریں۔ پہلے تو حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار نہیں تھے، کیوں تیار نہیں تھے؟ تاریخ اگر باریکی سے آپ پڑھ کر دیکھیں، حضرت حسین ابن علی نے دو باتیں کہی، ایک بات تو یہ کہی کہ یزید کے مقابلے میں بہتر ہوں، اور بلا شبہ یزید کے مقابلے میں حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہتر تھے، اس میں کوئی شک نہیں، کم از کم اتنا تو ہے کہ حضرت حسین ابن علی صحابی رسول ہیں اور یزید ابن معاویہ ایک تابعی ہیں، اور ایک صحابی اور ایک تابعی کا فرق کتنا ہے آپ اندازہ لگائیں۔ ایک مرتبہ عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے سامنے یا بعض روایتوں کے مطابق صرف صالحین میں سے دیگر کے سامنے، عبداللہ ابن مبارک وغیرہ کے سامنے کسی نے یہ سوال رکھا کہ کون زیادہ افضل ہے، لوگ حضرت عبداللہ ابن مبارک کے پاس سوال رکھا گیا کہ عمر ابن عبدالعزیز زیادہ فضیلت والے افضل ہیں یا معاویہ بن ابی سفیان زیادہ فضیلت والے ہیں، اس لیے کہ حضرت معاویہ کے زمانے میں
مسلمانوں نے ایک خلیفہ کے تحت حکومت کی، لیکن جو فساد بعد کے زمانوں میں آیا عمر ابن عبدالعزیز نے اس کا پوری طریقے سے خاتمہ کیا تھا۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ کون زیادہ افضل ہیں، اور اس وقت جواب یہ دیا گیا تھا کہ وہ مٹی جب معاویہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گھوڑے پہ سوار ہو کر اللہ کے نبی کے ساتھ چلے تھے، تو جو مٹی گھوڑے کے پاؤں کے نیچے سے اڑی تھی، ان کے قدموں سے اڑی تھی، وہ مٹی بھی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے مقابلے میں زیادہ فضیلت والی ہے، اس لیے کہ شرف صحبت کا یہ مقام ہے، صحابی رسول ہونے کا یہ مقام ہے کہ بعد کا کوئی انسان کسی صحابی سے افضل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ معاملہ یزید اور حضرت حسین کے درمیان موازنے کا نہیں تھا، حضرت حسین ابن علی کے اس مطالبے کو سب مانتے تھے، لیکن سوال یہ تھا کہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تو یہ چاہتے تھے کہ یزید کے بجائے حضرت حسین کو خلیفہ منتخب کیا جائے، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ لوگ پہلے ہی سے حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ لگے ہوئے تھے، کوفہ سے حضرت حسین ابن علی کے پاس خطوط بھیجے جا رہے تھے، اور جب یزید کو خلیفہ منتخب کیا گیا اس وقت خصوصی طور پہ لوگوں نے حضرت حسین کو بلانا شروع کیا کہ آپ چلے آئے، ہم آپ کو خلیفہ مان لیں گے۔ ہوا یہی، حضرت حسین سے جب رات جب مدینہ کے اندر بیعت طلب کی، حضرت حسین نے یہ کہا کہ میں ڈھکے چھپے انداز میں بند کمرے میں بیعت کرنے کے بجائے میں کھلے عام بیعت کرنا پسند کروں گا۔ گورنر کہا ٹھیک ہے، یہ زیادہ اچھی بات ہے، لیکن صبح ہو کر بیعت کرنے سے پہلے حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات و رات مدینہ سے نکل گئے، مکہ پہنچے، مکے میں حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوگوں نے بتایا، کہا کہ آپ جو چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو خلیفہ منتخب کر لیں یہ ممکن نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، اس لیے کہ جو لوگ آپ کو دعوت دے رہے ہیں یہ کوفہ کے لوگ ہیں جو اس سے پہلے آپ کے والد کے ساتھ ایسے ہی کچھ معاملات میں بدعہدی کر چکے ہیں۔ حضرت حسین ابن علی کو مکہ میں لوگوں نے نصیحت، مکہ سے پھر حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ معاملہ یہی تھا کہ حضرت حسین ابن علی کہہ رہے تھے کہ میں خلافت کا زیادہ حقدار ہوں کہ مجھے خلافت دی جائے، لیکن ہوا کیا، حسین ابن علی پہنچے، قبل اس کے کہ کوفہ تک پہنچنے اپنے چچازاد بھائی مسلم بن عقیل کو آپ نے بھیجا۔ کوفہ کے لوگوں کا معاملہ اصل میں سب سے زیادہ نازک تھا، کوفہ کے لوگوں کا معاملہ کیا تھا، ان لوگوں نے ایک طرف تو وہاں جو یزید کی طرف سے گورنر تھے حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھ پر یزید کے لیے بیعت بھی کر لی تھی، اور دوسری طرف خفیہ طور پر حضرت علی کو بلا بھی رہے تھے، حضرت حسین ابن علی کو بلا بھی رہے تھے، حضرت حسین ابن علی کو مدعو کر رہے تھے۔ یہ اصل معاملہ کوفیانِ کوفہ کا تھا کہ جنہوں نے ایک طرف یزید ابن معاویہ کے لیے بیعت بھی کی تھی اور دوسری طرف حضرت حسین ابن علی کو بلا بھی رہے تھے۔ حضرت حسین ابن علی وہاں پہنچتے اس سے قبل جو کوفہ کے اندر یزید ابن معاویہ کی خلافت سے ہمدردی رکھنے والے تھے انہوں نے یہ بات بتائی کہ نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سختی کے ساتھ نہیں نمٹ رہے ہیں اور یہاں کچھ لوگ حضرت حسین کو بلا کر ان کے لیے بیعت کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور ظاہر بات ہے اس طرح بیعت وقت مسلمانوں کے اندر انتشار اور اختلاف پیدا ہوگا۔ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس کی خبر نہیں تھی، مسلم بن عقیل کو اپنے لیے بیعت لینے کے لیے بھیجا، ابتدا میں لوگوں نے حضرت حسین کے لیے خفیہ طور پہ کچھ لوگوں نے بیعت کی کوفہ والوں نے، مسلم ابن عقیل خوش ہوئے اور خبر بھیج دی حضرت حسین کے پاس کہ آپ چلے آئے، لوگ آپ کو استقبال کرنے کے لیے تیار ہیں، اور دوسری طرف یزید ابن معاویہ نے حضرت نعمان ابن بشیر کو وہاں ذمہ داری سے ہٹا کر عبیداللہ بن زیاد کو ذمہ دار مقرر کر دیا، کہا عبیداللہ بن زیاد یہاں جو ہے جا کر سختی سے نمٹو۔ دو باتیں اس نے آپ یزید ابن معاویہ نے کی، ایک تو یہ کہا کہ اہل کوفہ کے ساتھ سختی کے ساتھ نمٹو، اہل کوفہ کے ساتھ سختی کے ساتھ نمٹو، اور دوسری ہدایت یزید ابن معاویہ نے یہ دی کہ تم حسین ابن علی کو کوفہ کے اندر داخل ہونے مت دو، اس لیے کہ وہ داخل ہو گئے تو پھر کنٹرول کرنا مشکل ہوگا، کوفہ سے باہر ہی حسین ابن علی کو روک لیا جائے۔ ہوا یہی کہ ابو عبداللہ ابن زیاد آئے اور پھر اس نے اپنے جاسوسوں کے ذریعے گرفت کی اور پتہ لگا لیا، مسلم ابن عقیل کو گرفتار کیا اور ان کو شہید کر دیا، ان کو جان سے مار دیا، اس لیے کہ وہ حضرت معاویہ اور حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بیعت لے رہے تھے، کہا یہ حکومت کی مخالفت کر رہے ہیں، اس لیے ان کو قتل کر دیا مسلم ابن عقیل کو۔ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طرف تو آگے بڑھ رہے ہیں
اور دوسری طرف یہ خبر راستے میں یہ ملتی ہے کہ مسلم ابن عقیل کو گرفتار کر کے قتل کر دیا گیا ہے, اور کوفہ کے جو لوگ بیعت کر رہے تھے, جو حضرت حسین کو بلا رہے تھے, جو حضرت حسین کو خلیفہ ماننے کے لیے تیار ہو رہے تھے, نئے گورنر کے آنے کے بعد اور اس کی سختی کرنے کے بعد یہ لوگ آپ کی شاید تائید نہ کر پائے. حضرت حسین ابن علی کو اس بات کا ابتدا میں پتا چلا, تاریخ سے بات واضح طور پہ پتا چلتی ہے کہ حضرت حسین ابن علی واپس پلٹنا چاہ رہے تھے, واپس پلٹنا چاہ رہے تھے, لیکن خاندان کے دوسرے لوگوں نے یہ بات کہی کہ مسلم ابن عقیل کو شہید کر دیا گیا, ان کے خون کا بدلہ لیے بغیر ہم کیسے واپس ہو سکتے ہیں, ان کے خون کا بدلہ لیے بغیر کیسے واپس ہو سکتے ہیں. حضرت حسین ابن علی نے کہا چلو ٹھیک ہے, جب تمہاری یہی مرضی, میں تم سے جدا نہیں ہوں, تم مجھ سے جدا نہیں, چلو ہم ساتھ میں چلتے ہیں. یہ لوگ پہنچے یزید ابن معاویہ کی ہدایت کے مطابق کربلا کے مقام پر, جو کوفہ سے باہر دریائے فرات فرات کے کنارے ایک میدان تھا, اس میدان پہ آ کر حضرت حسین ابن علی پہنچے تھے کہ عبیداللہ ابن زیاد کا بھیجا ہوا لشکر جو روکنا چاہتا تھا عمر ابن سعد کی قیادت میں آ کر وہاں پہنچا. کربلا میں دو محرم کو حضرت حسین ابن علی پہنچے, دو محرم کو حضرت حسین ابن علی پہنچے, اور اس کے بعد 10 محرم کو حضرت حسین ابن علی شہید کر دیے گئے. دو محرم سے تقریباً 8 محرم تک, دو محرم سے تقریباً 8 محرم تک حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف روک کر رکھا گیا, آگے بڑھنے نہیں دیا جا رہا تھا, اور اس کے دوران مطالبہ یہ ہوا کہ آپ یہی کے یہی یزید ابن معاویہ کے لیے بیعت کریں. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 باتیں رکھی. جواب میں یہ دیکھا, پہلے تو کہا کہ لوگوں میں خود آیا نہیں, یہ کوفے والے جنہوں نے مجھے بلایا تب میں آیا, اور آج اگر یہ لوگ نئے گورنر کے خوف سے مکر گئے, وعدہ خلافی کر رہے ہیں, تو پھر میں تمہارے سامنے 3 آپشن رکھتا ہوں. سب سے پہلا آپشن یہ ہے کہ میں جہاں سے آیا ہوں مدینے سے وہی واپس لوٹ جانے گا, میں واپس چلا جاؤں گا. دوسرا آپشن یہ کہ یا پھر مجھے یزید ابن معاویہ کے پاس سیدھے جانے دو, میرا معاملہ میں ان کے ساتھ طے کر لوں, اور یہ روایت میں الفاظ آئے کہ میں اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دوں گا, یعنی بیعت میں وہاں جا کر کروں گا, یزید ابن معاویہ کے ہاتھ میں کروں گا. اور تیسری بات حضرت حسین ابن علی نے کہی, اگر یہ بھی منظور نہیں تو پھر ایک کام کرو, مجھے کسی سرحد پر جانے دے, میں کسی سرحد پر جاؤں گا, وہاں جا کر میں اپنی بقیہ زندگی جو بچی بچی ہے وہ جہاد کرتے ہوئے گزاروں گا, میں شہروں میں آؤں گا نہیں کہ تم کو میری طرف سے کسی قسم کے اختلاف کا ڈر ہو. حضرت حسین ابن علی کی یہ 3 مطالبات میں سے ہر مطالبہ اپنی جگہ پہ انصاف پر مبنی تھا. اور شیخ حضرت ابن تیمیہ نے بڑی پیاری بات کہی ہے, کہا ایک عام مسلمان بھی اگر یہ مطالبہ رکھتا تو ضروری تھا حکمران پر کہ ان میں سے کسی مطالبے کو تسلیم کر لیتا, چھ جائے بھی یہ مطالبہ حضرت حسین ابن علی نے رکھا ہے جو نواسا رسول ہیں اور اس وقت جلیل القدر جو صحابہ تھے ان میں سے ایک ہیں, لیکن انہوں نے جو وہاں عبیداللہ ابن زیاد اور اس کا نمائندہ لشکر تھا, اور ان میں بھی خاص طور پہ شمیر بن جوشن نامی ایک آدمی جس نے سب سے زیادہ حضرت حسین کے ساتھ دشمنی بانے کی کوشش کی, یہ سارے لوگوں نے مل کر کہا کہ نہیں, ہم آپ سے ایک ہی چیز طلب کرتے ہیں, وہ کیا ہے کہ آپ یزید ابن معاویہ کے لیے یہی بیعت کریں گے اور یہی بیعت کر کے عبیداللہ ابن زیاد کے پاس جائیں گے. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے لیے تیار نہیں ہوئے, اور یہی سے جب ہوگی وقفے سے 3 دن تک جب ہوگی, 3rd دن حضرت حسین ابن علی شہید کر دیے گئے. میرے بھائیوں یہ واقعہ جو پیش آیا, یہ حادثہ, اس واقعے کے بعد جو بات ہوئی میں مختصرا 2-3 باتیں بتا دوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت حسین کو شہید کرنے کے بعد آپ کے سر کو تن سے جدا کیا گیا, سر کاٹ دیا گیا, اور جسم وہی دریائے فرات کے کنارے دفن ہو گیا, جسم وہی دفن کر دیا گیا, سر کوفہ کے گورنر عبیداللہ ابن زیاد کے پاس پہنچایا گیا. عبیداللہ ابن زیاد نے جب حضرت حسین کے سر کو دیکھا, تخت پہ بیٹھا ہوا تھا, وہ ظالم حضرت حسین ابن علی کے چہرے کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے لگا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک اور صحابی وہاں موجود تھے, ان لوگوں نے اسے تنبیہ کی, کہا کہ یہ وہ چہرہ ہے جو چہرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ مشابہت رکھتا تھا, اور یہ وہ چہرہ ہے جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے. وہ ظالم ان کے ساتھ بے حرمتی کرتا رہا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ظالم کو یہ انجام دیا بعد میں چل کر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے قتل کروایا. تاریخ آپ پڑھ کر دیکھیں آپ کو پتا چلے, یہ واقعہ عبیداللہ ابن زیاد کی طرف سے پیش آیا. اور پھر
اس کے بعد صحیح تحقیق کے مطابق یہ سر وہاں سے مدینہ پہنچا دیا گیا تاکہ دفن کر دیا جائے. مدینے میں ان کے اپنے خاندان کے رشتہ داروں کے ساتھ صحیح قول کے مطابق بقی قبرستان میں حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کو دفن کر دیا گیا. اب اس میں تاریخ میں جو باتیں کہی گئی ہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یزید ابن معاویہ کے زمانے میں یہ حادثہ پیش آیا, اس حیثیت سے جس طرح ایک حکومت کا ذمہ دار اپنی حکومت میں ہونے والے معاملات کا ذمہ دار ہوتا ہے, حسین ابن علی کی شہادت میں یا حضرت حسین ابن علی کی شہادت کے بعد جو کاروائی ہونی چاہیے تھی نہ کرنے کی وجہ سے یزید ابن معاویہ پہ ذمہ داری آتی ضرور ہے, لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے کہ یزید ابن معاویہ نے حضرت علی کو حضرت حسین ابن علی کو جان سے مارنے کا حکم دیا. یہ بات کسی تاریخی روایت میں صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں. تاریخ کی صحیح روایتوں سے یہ پتا چلتا ہے کہ لوگوں نے جو کچھ کیا وہ کیا تھا. آپ کو میں بتاؤں, یزید ابن معاویہ کے پاس یہ بات خبر جب پہنچی, بعض لوگوں نے مشہور کیا کہ حضرت حسین کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا یزید ابن معاویہ تھا. غلط بات ہے, اس لیے کہ یزید ابن معاویہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کا سر وہاں نہیں پہنچایا گیا تھا, نہ ملک شام پہنچایا گیا. لوگوں نے کہا ملک شام پہنچایا گیا تھا, وہاں بے حرمتی ہوئی. تاریخ سے واضح طور پر آپ یہ بات دیکھیں کہ صحیح روایتوں میں اس کا ثبوت آپ کو نہیں ملے گا. دوسری بات, لوگوں نے یہ کہی کہ مصر کے علاقے میں حضرت حسین کے سر کو پہنچایا گیا, تاریخ سے اس بات کا بھی ثبوت نہیں ملتا. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت حسین کے سر کی تدبیر کے سلسلے میں بڑی تفصیلی بات کی ہے, انہوں نے لکھا ہے کہ جو باتیں عبیداللہ ابن زیاد کی تھی لوگوں نے وہی باتیں یزید ابن معاویہ کی طرف منسوخ کر دی, اور یزید ابن معاویہ نے حضرت حسین کو نہ تو قتل کرنے کا پہلے حکم دیا, یہ کہا تھا کہ کوفہ میں داخل ہونے نہ دیا جائے, لیکن یہ نہیں کہا تھا کہ حضرت حسین کو شہید کیا جائے. اسی لیے جب خبر پہنچی تو یزید ابن معاویہ نے دو جملے کہے, کہا کہ اللہ تعالیٰ لعنت کرے ابن مرجانہ یعنی عبیداللہ ابن زیاد پر, اللہ تعالیٰ لعنت بھیجے, اگر اس کی رشتہ داری حضرت حسین سے ہوتی تو وہ ایسا کام کبھی نہیں کرتا. اور دوسری بات انہوں نے کہا, یزید ابن معاویہ نے کہا کہ اہل عراق مجھے اگر خوش کرنے کے لیے انہوں نے یہ اقدام کیا ہے ان کو معلوم ہونا چاہیے میں اس کے بغیر ہی ان سے راضی تھا, ان کے خلاف انہوں کی بیعت میں پہلے ہی منظور کر چکا تھا, مجھے خوش کرنے کے لیے انہیں یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. یہ یزید ابن معاویہ نے کہا. اور یہ بھی تاریخ میں لکھا ہے کہ حضرت علی بن حسین حضرت حسین کے اپنے فرزند زین العابدین علی بن حسین زین العابدین جب جنگ کے بعد دمشق پہنچائے گئے, ملک شام پہنچائے گئے, یزید ابن معاویہ نے پورے احترام کے ساتھ ان کا استقبال کیا اور ان کو اپنے ساتھ رکھا اور ان کو دو باتوں کی پیشکش کی, کہا کہ آپ چاہیں تو میرے ساتھ رہیں, میرے پاس رہیں, میں آپ کے سارے معاملات کی ذمہ داری لیتا ہوں, یا پھر آپ اگر مدینہ لوٹ جانا چاہیں تو میں آپ کے لیے انتظامات سارے کرواتا ہوں. علی بن حسین نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے یہ بات کہی حضرت حسین کے فرزند علی زین العابدین نے یہ بات کہی کہ میں مدینہ جانا چاہوں گا, وہ وہیں چلے گئے اور حضرت یزید ابن معاویہ نے حضرت علی بن حسین زین العابدین کے لیے انتظامات کیے. بھائیو یہ بات میں کیوں بتانا چاہ رہا ہوں, اس سارے واقعے کو لے کر لوگوں نے بہت ساری غلط بیانیاں کی. مثال کے طور پر کچھ باتیں یہ منسوخ کر دی, کہا اس دن لوگوں نے آسمان سے خون کی بارش ہوتے ہوئے دیکھی, جھوٹ ہے. لوگوں نے یہ بات مشہور کر دی کہ اس دن آسمان پورا کا پورا سرخ ہو گیا تھا حضرت حسین ابن علی کی شہادت کے ماتم میں, جھوٹ ہے. لوگوں نے یہ بات مشہور کر دی کہ اس دن یہ منظر دیکھنے والوں نے دیکھا کہ جو پتھر اٹھاتے ہر پتھر کے نیچے سے گاڑا اور تر و تازہ خون نکلتا تھا حضرت حسین ابن علی کے غم کے ماتم میں, یہ جھوٹ ہے. تاریخی طور پر یہ باتیں ان لوگوں کی طرف سے عام کی گئی ہیں جو لوگ حضرت حسین ابن علی کی محبت میں غلو کرتے ہیں, رافضہ کی طرف سے رافضی لوگوں کی طرف سے یہ سب باتیں عام کی گئی, لیکن افسوس اس کا ہے کہ اہل سنت نے بغیر سوچے سمجھے یہ ساری تفصیلات کو اپنایا ہوا ہے. اور آخری بات اس سلسلے میں یہ بھی میں بتانا چاہوں گا کہ بعض لوگوں کی طرف سے ایک عجیب غلط فہمی یہ پیدا کی جاتی ہے کہ اب یہ جو واقعہ ہوا اہل سنت و جماعت کی نظر میں حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ حکومت کا مطالبہ یا خلافت کا مطالبہ کرنے میں مجتہد تھے, نعوذ باللہ جیسے بعض ظالموں نے کہا وہ باغی تھے, نہیں. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ ابتدا میں جب وہ مطالبہ کر رہے تھے مجتہد تھے,
اور اجتہاد کی بنیاد یہ تھی کہ امت کا ایک طبقہ کوفہ کے لوگ ان کو خلیفہ بنانے کے لیے ترغیب دلا رہے تھے، اس وجہ سے حضرت حسین ابن علی مجتہد تھے، اور جب میدان جنگ میں صورتحال دیکھ کر انہوں نے تین آپشن رکھے تو اس کے بعد ان کو شہید کیا جانا یہ ظلم تھا. جس نے بھی شہید کیا اور جس نے بھی اس میں حصہ لیا اور جو بھی بعد کے زمانے میں ان کی شہادت پر راضی ہوا کہ اچھا ہوا، اہل سنت والجماعت کی نظر میں یہ سب کے سب ظالموں کا ٹولا ہے، عبداللہ ابن زیاد یا پھر وہ لشکر جو عمر ابن سعد کی قیادت میں آیا تھا، یا چند نام شامل جوشن جیسے لوگوں کے، یہ نمایاں طور پر. اور بعد کے زمانے میں جو بھی اس سے راضی ہوا، جو بھی اس سے راضی ہوا، چاہے وہ اسی زمانے کا آدمی ہو یا بعد کے زمانے میں، یہ لوگ ظالم ہیں. حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت مظلومیت کی شہادت ہے اور تاریخ کا ایک سانحہ ہے، لیکن اس شہادت کے واقعے کو دین و ایمان کا مسئلہ بنا دینا یہ دراصل شیعہ عقائد کی ترجمانی. آپ کو یہ بات بتاؤ، شیعوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت حضرت علی ہی کی ہے، ان کے مطابق یہی اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. اگر حکومت اور قیادت آل بیت رسول کی ہوگی تو وہی حکومت جائز ہوگی، آل بیت رسول کے علاوہ کسی کی بھی حکومت ہو ان کی نظر میں ناجائز ہے. اور دوسری طرف یہ بھی ان کا عقیدہ ہے کہ دین دنیا میں قائم کرنے کی ذمہ داری خلیفہ وقت جو آل بیت رسول میں سے اسی کی ذمہ داری. اس طرح دین کے معاملے کو پہلے قیادت اور سیادت سے جوڑا اور پھر اس سیادت اور قیادت کے معاملے کو آل بیت رسول سے جوڑا، اور یہ کہہ دیا کہ اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد ابو بکر کی حکومت، عمر کی حکومت، عثمان کی حکومت اور حضرت علی کو چھوڑ کر معاویہ کی حکومت، یزید بن معاویہ کی حکومت، یہ سب ناجائز حکومتیں تھیں، ظلم کی حکومتیں تھیں، اور دوسرے الفاظ میں یہ دین کو گرانے والی حکومتیں تھیں. کیوں؟ اس لیے کہ حکومت آل بیت رسول کرے تو دین قائم ہوتا ہے، اور آل بیت رسول میں سے کوئی اور اگر دین قائم کرے، کوئی اور اگر دین قائم کرنا چاہے تو اس کا اعتبار شریعت میں نہیں ہوتا. یہ شیعی عقیدہ ہے، اور اسی عقیدے کے پس منظر میں ان لوگوں نے اس واقعے کو ایک تاریخی سانحے سے آگے بڑھ کر دین و ایمان کا مسئلہ بنا دیا، اسے دین و ایمان کا مسئلہ بنا دیا. ان کی نظر میں حضرت حسین کا نکلنا وہ دین کو قائم کرنے کے لیے نکلنا تھا. اسی لیے شاعر بھی وہ بات کہی جو آپ اکثر سنتے ہیں تقریروں میں، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یاد رکھنا اسلامی شریعت میں ان تمام شخصیتوں کو ایک مقام و مرتبہ طے ہے، لیکن اسلام ان میں سے کسی بھی شخصیت پر اپنا دار و مدار نہیں رکھتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کی زندگی میں نبی پر دین و ایمان کا دار و مدار نہیں رکھا کہ وہ انتقال کر جائے تو دین ختم ہو جائے. ایسی بات اللہ تعالیٰ نے مصحابہ کو یاد دہانی کروائی، کہا فَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ، کہا وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ، آپ سے پہلے بھی رسول گزر چکے. جنگ احد میں اللہ کے نبی کی وفات کی شہادت کی خبر سن کر بعض صحابہ نے ہتھیار پھینک دیے، لڑنے کے لیے مزید آگے تیار نہیں ہوئے. اللہ نے تنبیہ فرمائی افہم مت کہ نبی انتقال کر جائے اور قتل یا شہید کر دیا جائے، انقلبتم علی اعقابکم، دین چھوڑ کر تم پلٹ جاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو ایسا کرے گا وہ اپنا نقصان کرے گا، اللہ تعالیٰ کا یا اس کے دین کا کوئی کچھ نہیں بگاڑے گا. نبی کی زندگی میں نبی کی شہادت کو اللہ تعالیٰ نے دین کے خاتمے سے جوڑنے کا کے معاملے پر تنبیہ فرمائی کہ ایسا نہ ہونے پائے. اور یہ بات لوگ نبی کی زندگی کے بعد آل بیت رسول میں سے کسی شخص کے ساتھ جوڑ لیں، ہمارا ایمان و عقیدہ ہے کہ ابو بکر صدیق کی وفات سے دین و ایمان کا خاتمہ نہیں ہوا، حضرت عمر کی وفات سے نہیں ہوا، عثمان کی وفات سے نہیں ہوا، علی کی وفات سے نہیں ہوا، بالکل اسی طرح حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا بھی دین و ایمان کی بقا اور خاتمے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ شیعی نظریہ ہے جس نے یہ بات کہی ہے کہ اصل میں حضرت حسین جو نکلے تھے دین بچانے کے لیے نکلے تھے. میرے بھائیوں یہ بات یاد رکھنا، اگر کوئی آدمی عقیدہ رکھتا ہے کہ حضرت حسین دین بچانے کے لیے نکلے تھے تو اس آدمی کو یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ یہ بالواسطہ طور پر ایک حضرت حسین کی محبت نہیں بلکہ حضرت حسین کی محبت کی آڑ میں بیسیوں صحابہ پر الزام ہے. سن 61 ہجری میں یہ حادثہ پیش آیا ہے،
سن 61 ہجری میں صحابہ کی ایک اچھی خاصی تعداد موجود تھی، آخری صحابی کی وفات سن 110 ہجری میں ہوئی، یعنی اس حادثے کے بعد بھی 50 سال تک صحابہ موجود تھے۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ حضرت حسین دین بچانے کے لیے نکلے تھے، سیدھا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ صحابہ میں سے جو بقیہ صحابہ تھے وہ کیا کر رہے تھے؟ حضرت حسین دین بچانے کے لیے نکلے تھے تو بقیہ صحابہ کیا کر رہے تھے؟ دو میں سے ایک ہی نتیجہ نکلے گا، یا تو یہ کہا جائے کہ وہ ڈر گئے تھے، ڈر کر چھپ گئے تھے، گھبرا گئے تھے، ڈر کر انہوں نے بیعت کر لی اور نعوذ باللہ صحابہ کا یہ کردار نہیں تھا، یا پھر یہ کہا جائے کہ دین کو بدلتے ہوئے دیکھ کر بھی صحابہ نے برداشت کر لیا، ان کے ہم نوا ہو گئے، دین بدلنے والوں کے ساتھ ہو گئے اور نعوذ باللہ صحابہ اس الزام سے بھی بری۔ شیعہ کے نزدیک یہ ہو سکتا ہے، اس لیے کہ ان کے عقیدے کے مطابق آل بیت رسول کے علاوہ انگلیوں میں گنے جانے والے 6 یا 19 صحابہ صرف مسلمان رہ گئے تھے، باقی سب نعوذ باللہ مرتد ہو گئے تھے۔ ان کو یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں محسوس ہوتا کہ ایک اکیلے حضرت حسین حق کے لیے کھڑے ہوئے تھے، باقی سارے کے سارے باطل کے ساتھ ہو گئے تھے، یہ کہنے میں شیعہ کو کوئی حرج نہیں ہوگا، لیکن اہل سنت تو ایسا نہیں کہہ سکتے، اہل سنت کا تو یہ عقیدہ نہیں ہو سکتا۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ حق و باطل کے معرکے میں نکلے تھے، ان لوگوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ بالواسطہ طور پر اس زمانے میں موجود دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین پر ایک قسم کی الزام تراشی ہے، ان کو بدنام کرنا ہے، ان کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جو یا تو ڈر گئے تھے یا پھر ان حکمرانوں کے ساتھ ہو گئے تھے، یہ کہنے والی بات ہے۔ اسی لیے میرے بھائیوں، اس واقعے کو ایک تاریخ سانحہ کے طور پر ہم اپناتے اور ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت حسین شروع میں مجتہد تھے اور جب شہادت ہوئی تو مظلوم تھے، اور جس نے بھی حضرت حسین کی شہادت میں حصہ لیا وہ ظالم ہے، اور جو بھی اس سے راضی ہوا وہ بھی ظالم ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے مسئلے کو ہم دین و ایمان کے مسئلہ تصور کرنے لگ جائیں۔ اور آخری بات بھائیو، حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تو ہوئی، لیکن تاریخ اسلام میں حضرت حسین کی طرح ان سے پہلے بھی ان کے بعد بھی کئی لوگ شہید ہوئے اسلام کی خاطر، دین کی خاطر۔ ہم نے کسی کے سلسلے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فراموش نہیں کیا، ہمارا ایمان یہی ہے کہ جو لوگ اللہ کے راہ میں شہید ہوئے یہ شہادت ان کی بلندی درجات کا ذریعہ، یہ شہادت اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے مقام کو بلند کرتی ہے، لیکن جہاں تک ہمارا معاملہ ہم زیادہ سے زیادہ 3 دن تک اس پر افسوس کر سکتے ہیں، اس پر سوگوار رہ سکتے ہیں، 3 دن سے زیادہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اس پر ماتم کرے یا کسی بھی قسم کے غم کا اظہار کرے۔ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن سے زیادہ سوائے بیوی کے کہ 4 مہینے 10 دن تک اس کی مدت ہے، کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں قرار دیا کہ وہ کسی انتقال کر جانے والے یا شہید ہونے والے کا ماتم کرے، اور 3 دن کے بعد سے 1400 سال کی اس تاریخ میں جو بھی ماتم منا ہے، چاہے وہ شیعہ میں سے ہو یا غیر شیعہ میں سے ہو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کی روشنی میں وہ جاہلیت کا کام کر رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے الفاظ کی روشنی میں وہ جہالت کا ثبوت دے رہے ہیں، اور تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو یاد کرنا چاہیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کی کسی بھی ماتم کی 3 دن کے بعد اجازت نہیں دی، اور خاص طور پر 3 دن کے اندر بھی اگر ہو، اللہ کے نبی نے فرمایا لیس منا، اللہ کے نبی نے کہا لیس منا، وہ آدمی ہم میں سے نہیں، من ضرب الخدور، جو ہم کی شدت میں اپنے گال پیتے، لوگ سینہ پیٹتے، سینہ کو بھی کرتے، نبی نے فرمایا جو یہ کام کرے وہ ہم میں سے نہیں، وہ شق الجیوب، جو اپنا گریبان چاک کرے وہ ہم میں سے نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کی وفات کے نام پر، ماتم کے نام پر گریبان تو چاک ہوتے ہی ہیں، لوگ کتنا اپنے آپ کو زخمی کرتے ہیں، اور زخمی بھی اس حد تک کہ لوگ چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو تک زخمی کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، اور آخری جملہ کہا ودعا بدعوى الجاہلیۃ، زمانے جاہلیت کی طرح، جیسے لوگ کہتے تھے کہ تم چلے گئے تمہارے بعد ہمارا کیا ہوگا، تم گئے تو ہمارا سب کچھ لٹ گیا، اپنے کسی انتقال کر جانے والے کو اپنی دنیا کی بربادی تصور کر لینا، اپنا سب کچھ ختم ہو جانا تصور کرنا، یہ زمانے جاہلیت کے نعرے تھے، نبی نے فرمایا لیس منا، جو ایسے نعرے لگائے وہ ہم میں سے نہیں۔ اور آج ماتم کرنے والے جو لوگ ماتم کرتے ہیں،
تو لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ماتم جائز نہیں ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ماتم جائز نہیں. حضرت حسین کی سیرت سال کے 12 مہینوں میں پڑھو, حضرت حسین سے محبت سال کے 12 مہینوں میں رکھو, حضرت حسین کے سلسلے میں عقیدت اور محبت کو اپنے دین و ایمان کا مسئلہ سمجھو, اپنے بچوں کے نام رکھو حسین, اپنے بچوں سے بقیہ ساتھ محبت کا اظہار کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسین کے ساتھ کیسے کیسے معاملہ کرتے تھے, وہ لوگوں کو سناؤ پڑھاؤ. لیکن وہ محرم کے مہینے میں نہیں, وہ محرم کے مہینے میں نہیں, سال کے 12 مہینوں میں وہ کام کیا کرو. خاص طور پہ اس مہینے میں اگر کوئی صرف حضرت حسین کے ذکر کی مجلس سجاتا ہے, ذکر حسین کے نام سے مجلس سجاتا ہے, اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ بدعت ہے کہ سال کے 12 مہینوں میں کوئی مہینہ کوئی دن کوئی وقت کسی شخصیت کے لیے خاص کر دیا جائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ خاص کرنے کی گنجائش جب نہیں تو غیر نبی کے ساتھ یہ معاملہ کیسے ہو سکتا ہے. تاریخ تو یہ بتاتی ہے کہ یہ دنوں کی تخصیص, یہ دنوں کو متعین کرنا, شخصیتوں کے ساتھ جوڑ کر سال کا کوئی دن متعین کر دینا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے 300 سال بعد مصر کے اندر فاطمی خلافت تھی, فاطمی یعنی شیعوں کی حکومت تھی, انہوں نے یہ تمام رسم و رواج جاری کیے جن رسم و رواج کی 300 سال کی تاریخ میں کوئی وجود جن کا نہ ہو, خیر القرون میں جن کا تذکرہ نہ ہو, ایسے رسم و رواج کو دین و ایمان کا مسئلہ بنا لینا اور اس سے آگے بڑھ کر یہ آل بیت رسول سے محبت کا معیار بن گیا لوگوں کی نظر, یہ آل بیت رسول سے محبت کا معیار بن گیا. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ سارے کام بے دلیل ہیں. بھائیوں میں جو بات آج آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا خلاصے کے طور پر بس دو جملے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس دن کی جو شرعی حیثیت ہے وہ یہ کہ یہ محرم کا مہینہ حرمت والا مہینہ, یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ اللہ کے نبی نے شہر اللہ کہا, یہ 10ویں تاریخ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں بڑی اہمیت کا دن ہے کہ اس دن کو روزہ رکھنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا, اس دن حضرت موسیٰ کو نجات ملی, فرعون ہلاک ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شکر کے طور پر روزہ رکھنے کا حکم دیا. یہ اس کی شرعی حیثیت ہے, یہی سنت ہے. سنت کو پہچانو, اپناؤ, اسی کو اونچا اٹھاؤ, بدعتوں کا خاتمہ کرو. حضرت حسین کی شہادت کا سانحہ ایک تاریخی سانحہ ہے, ان کی مظلومیت سب اہل سنت کے پاس مسلم ہے, لیکن حضرت حسین کی شہادت کو بنیاد بنا کر طرح طرح کے عقائد, طرح طرح کی غلط فہمیاں اور طرح طرح کے غلط رسم و رواج اگر سماج میں عام ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بے بنیاد عمل ہے. مسلمانوں کو اس سے بچنے کی اپنے آپ کو بھی کوشش کرنی چاہیے اور دیگر مسلمانوں کو بھی بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سب حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجات کو جنت میں بلند سے بلند تر فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے ساتھ جنت نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحابہ کی محبت, آنے بیت رسول کی محبت نصیب فرمائے, اس دین کے اس حصے کو بھی اپنے اندر مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے, ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, بدعتوں سے بچائے, سنتوں کو اپنانے والا بنائے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.